طيب وهم من الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به ولقد آتينا إبراهيم رشده قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها آكفون. قالوا بل وجدنا آباءنا لها قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللائبين. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهم فَطَرَهُنَّ وَأَنَا عَلَى ذَلِكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ. وَتَاللَّهِ لَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَنْ تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لعلهم يرجئون. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم. سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک کلام کی تلاوت سے آج دی اس خوبصورت بزم کا آغاز ہو چکا ہے. میں پھر بارہا اپنے دوستوں کو جو گھر میں ادھر ادھر
کھڑے ہو کر اپنے کھڑے ہیں ان کی خدمت میں یہی عرض ہے کہ محفل پاک جاری اور ساری ہے ہمارے مہمان خطیب حضرات بھی تشریف فرما ہو چکے ہیں انشاءاللہ العزیز ظہر کی نماز سے پہلے پہلے انشاءاللہ پروگرام ترتیب دیا جائے گا تمامی حضرات پہلے نویت سنت الاعتکاف کی نیت کر لیں جب بھی مسجد میں آنے کا شرف حاصل ہو اللہ تبارک و تعالی اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائے تو یاد فرما کا یہ نیت ضرور بضرور کر لیا کریں اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب تک ہم مسجد میں رہیں گے دوسری عبادات کے علاوہ نماز ذکر و اذکار ورد و وظائف کے علاوہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی کے معصوم فرشتے ہمارے نامہ اعمال میں نفلی اعتکاف کا ثواب بھی لکھتے رہیں گے پیارے آقا مدنی مصطفیٰ لاجپال نبی کا فرمانے علی شان ہے کہ پر فتن دور میں جو میری ایک سنت کو زندہ کرے گا اللہ تبارک و تعالی اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا نماز پانچ گانا کے لیے تشریف لانا لاتے ہیں تو یاد فرما کر یہ نیت بھی کر لیا کریں گے تو ہمیں ڈیروں ثواب ہمارے نامہ اعمال میں لکھا جاتا رہے گا اب محفل نعت مختصر سے وقت میں انشاءاللہ بارگاہ رسالت میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں گے اس کے بعد انشاءاللہ خطاب کا سلسلہ بھی شروع ہوگا تمامی حضرات محبت کے ساتھ پیارے آقا مدنی مصطفیٰ لاجپال نبی کی ذات پہ درود و سلام کی صدائیں بلند فرمائیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو وارے نیارے ہوئے یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں کوئی مونا لگاتا تھا مجھ کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا مجھ کو کوئی مونا لگاتا تھا مجھ کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا مجھ کو جب سے تھاما ہے دامن تمہارا اے دنیا والے ہمارے ہوئے جب سے تھاما ہے دامن تمہارا اے دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا
یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا مجھ کو ہیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں مجھ کو ہیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں چاہتے ہو اگر نیک نامی آل زہرا کی کر لو غلامی چاہتے ہو اگر نیک نامی آل زہرا کی کر لو غلامی ان کے صدقے سے زاہد نیازی پرسکوں غم کے مارے ہوئے ہیں ان کے صدقے سے زاہد نیازی پرسکوں غم کے مارے ہوئے ہیں اب بارگاہ رسالت اندر نذرانہ محبت پیش فرمانے کے لیے ہمارے سیالکوٹ سے آئے ہوئے مہمان ثنا خان بارگاہ رسالت اندر مدحہ سرائی فرمائیں گے